نہیں یہ زاویہ اچھا نہیں، آؤ ادھر سے روشنی ڈالو، وہی منظر اجاگر ہو جو میں نے سوچ رکھا ہے۔ نہیں یہ زاویہ اچھا نہیں، آؤ ادھر سے روشنی ڈالو، وہی منظر اجاگر ہو جو میں نے سوچ رکھا ہے۔ اٹھاؤ کیمرا، آگے بڑھو، دیکھو، فقط اتنا دکھاؤ جس قدر میں چاہتا ہوں۔ اٹھاؤ کیمرا، آگے بڑھو، دیکھو، فقط اتنا دکھاؤ جس قدر میں چاہتا ہوں۔ کیا؟ ارے لکھا ہوا ایسے نہیں پڑھتے، ارے لکھا ہوا ایسے نہیں پڑھتے۔ اداکاری تو ایسی ہو کوئی بھی دیکھنے والا نہ یہ سمجھے کہ جو کرتے ہو وہ پہلے سے لکھا جا چکا ہے۔ اداکاری تو ایسی ہو کوئی بھی دیکھنے والا نہ یہ سمجھے کہ جو کرتے ہو وہ پہلے سے لکھا جا چکا ہے۔ دیکھ لو جینے کی نوٹنکی تو مرنے سے بھی مشکل ہے۔ ذرا مر کر دکھاؤ، کٹ، یہ مرنا ہے، ارے اس میں ذرا سی جان تو ڈالو۔ کیا کہنے ہیں، ذرا مر کر دکھاؤ، کٹ، یہ مرنا ہے، ارے اس میں ذرا سی جان تو ڈالو۔ گزشتہ بھول جاؤ سب، وہی دیکھو جو میں آگے دکھاتا ہوں۔ میری ہر سین پر نظریں ہیں، کب کتنا چھپانا ہے، کہاں کتنا دکھانا ہے، کہانی کو کدھر سے موڑ دینا ہے، پرانی داستان اندر یہ منظر کس جگہ پر جوڑ دینا ہے، یہ سب کچھ جانتا ہوں میں۔ پرانی داستان اندر یہ منظر کس جگہ پر جوڑ دینا ہے، یہ سب کچھ جانتا ہوں میں۔ تمہارا کیا، ذرا سے بیچ کے کردار ہو تم سب۔ تو بس اتنی غرض رکھو، کہاں آغاز تھا، انجام کب ہوگا، تمہیں پوری کہانی سے کوئی مطلب، تمہیں تو جلد ہی میں مار ڈالوں گا۔ کہاں آغاز تھا، انجام کب ہوگا، تمہیں پوری کہانی سے کوئی مطلب، تمہیں تو جلد ہی میں مار ڈالوں گا۔ کہانی کار بھی میں ہوں، ہدایت کار بھی میں ہوں۔